शाह साहब, मैं सैयद नासिर हुसैन बात कर रहा हूँ। ओके, हाँ बोलो भाई, आगे बात तो कर हेलो रहे हो मगर बात तो करो ना यार। कहाँ से बात कर रहे हो? जी। शाह साहब, एक्चुअली बात ऐसी है कि ईद के दिन मेरी वाइफ जो है वो फौत हो गई थी। हाँ, उसने ऐसा किया था कि उसने स्वीप पी लिया था, सुसाइड किया था। स्वीट पी लिया था? तो उसका जो इल्ज़ाम, स्वीप पी लिया था। स्वीप जो होता है ना, वो वॉशरूम उससे साफ करते हैं। ओ राइट, अच्छा स्वीप यानी कि डिटर्जेंट टाइप की चीज़ पी ली थी। रियली सैड। नाम बताएंगे जी वाइफ जी, का? वो पी लिया था। वाइफ का नाम? जी, बीबी अफरोज बतूल। बच्चे? नहीं, बच्चे नहीं थे, 4 बच्चे वो ज़ाया हो गए थे। ओके, और शादी को कितना मिसकैरेज हो टाइम हो गया गया था। था? तकरीबन 3 साल हो गए थे। ठीक है। कोई पर्टिकुलर तो वजह उसका जिसके जो ऊपर कहा पूरा जाए कि इल्ज़ाम जो उन्होंने है, सुसाइड कर ली थी? सॉरी। एनी पर्टिकुलर रीज़न कि सुसाइड हो गया था? वो ऐसा हो गया था कि उनकी बहनें आ गई थी, वो मुझे बहुत गालियां दी उन्होंने। उसने मैसेज किया था अपनी बहनों को, हमारा झगड़ा हो गया है, तो वो उस पे आ गई और हम मुझे बहुत ज्यादा गालियां दी। ठीक है। फिर इसने ये पता नहीं इसको क्या हो गया, ये सीधा वॉशरूम गई। मैंने इसको कहा कि कल ईद है, मैं आपको अपने अब्बू के पास लेके जाता हूँ, उसको ये पूरी कहानी मैंने सुनानी है क्योंकि आपकी बहनों ने मुझे गालियां दी, क्यों दी। फिर ये गई वॉशरूम में इसने स्वीट पी ली। फिर ये बाहर आई, चीखने लगी कि मैंने स्वीट पी ली है। मैंने कहा ऐसा क्यों किया, बोलती है बस मैंने पी लिया है। वो फिर हम इसको हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल में आज जिंदा थी, कल भी जिंदा थी। ईद के दिन 8 बजे वो फौत हो गई। ठीक है। तो ये उसका जो वाकया पूरा इल्जाम कितने है, बजे उसके हुआ था भाइयों ने रफली? इस वाकया कितने बजे हुआ था? ये तकरीबन 2 बजे, 1:30 और 1:30, 2 बजे, बारह ऐसा एक ही बजे, बारह आफ्टरनून एक में हो बजे गया हुआ था। था ये। ठीक है। ठीक है। जी जी। बाथरूम का रंग क्या है जिसके अंदर तो पिया था ये? उसका वॉशरूम का, हाँ, वॉशरूम का होता है ना, टाइल मार्बल फर्श जो भी है, रंग। जी वो चिप्स चिप्स हैं, वो चिप्स। चिप्स है। और दीवारें? दीवारें भी वो वाइट कलर हैं और वाइट। मैं हाफ इतनी देर से दीवारें जो यही हैं कर वो भी रहा हूँ, चिप्स। वाइट वाइट, मैं हल्की हल्की वाइट कर रहा हूँ। ठीक है। ओके। पिया कितना था? हाफ अ बॉटल तकरीबन? हाँ, हाफ, तकरीबन हाफ, हाँ, मतलब कि तकरीबन हाँ। 20% और 30% ऐसा कम हाँ हुआ। तकरीबन हाफ ना, मैंने बता दिया है ना, ठीक है ना? जी जी। ठीक है। अभी उन्होंने वो पूरा इल्जाम जो है वो मेरे ऊपर और मेरे अब्बू के ऊपर डाला है कि इन्होंने इस पे तशद्दुद किया और फिर इसको ये जबरदस्ती पिलाया, इसलिए ये मर गई है, ऐसा है वैसा है। लेकिन मेरे अब्बू ने तो मुहर्रम जिस्म में, पे निशान? नहीं नहीं, कोई निशान नहीं है, कोई निशान नहीं है। फिर पोस्टमार्टम इन्होंने 18 दिन के बाद इन्होंने कब्र से निकाला इसको। फिर इसका पोस्टमार्टम किया। अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरा जो फर्स्ट रिपोर्ट है वो हमारे हक में है कि इस पे तशद्दुद नहीं हुआ। जो बाकी जो मैदा वगैरह जितना भी लेके गए हैं हॉस्पिटल, उसका अभी तक वो रिजल्ट नहीं आया। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि क्या कहते हैं उसे, पॉइजनिंग से मरी है। लेकिन तशद्दुद का तो ब्रूजेज होती हैं, हाँ ब्लड ब्लड क्लॉट्स होते हैं ऊपर। जी जी। लेकिन कमर के ऊपर जी निशान वो था किसी तशद्दुद, चीज़ का? हाँ हाँ, कि कमर पे निशान था, वो पता नहीं वो किस चीज का था। हाँ, अब ये सोचने वाली बात है कि मुझे कैसे पता कि कमर पे निशान था ये। वाह, शाह साहब दैट वाज आपसे क्या अमेजिंग, छुपा है। आई वाज इन अ गुड मूड। ठीक है ना? आई रोल्ड माई रोलेक्स अराउंड इन द यस, स्काई। जी ठीक है। अच्छा, अब क्या चाहते हो मेरे से? बचना चाहते हो? बचना चाहता हूँ। और शाह साहब, मेरे अब्बू ने तो 14 दिन जेल गुजारा मुहर्रम में। ठीक है। अभी पहले मेरा तारीख था 4 तारीख को, फिर 12 तारीख को, अभी 23 को मेरा तारीख है, कोर्ट में पेशी है। हम्म, ठीक है। तो शाह साहब ऐसा कुछ करें कि ये केस से हम बरी हो जाएं और बाइज्जत बरी हो जाएं, क्योंकि बहुत ज्यादा
مسئلہ بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. دیکھو اگر یہ بولا جائے کہ اگر کیا ہے تو پھنسو گے، جی نہیں کیا جی تو کوئی کچھ کر نہیں سکتا آپ کا، تو یہ ایگری کرو گے اس کو؟ جی صحیح بات ہے شاہ صاحب، ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے. تو پھر ڈر کیوں رہے ہو؟ ڈر نہیں رہا شاہ صاحب، آپ سے بس دعا کی درخواست ہے. ہاں دعا نہیں ہے، پڑھنا پڑے گا، پڑھنا پڑے گا. جی ٹھیک ہے نا. جی ہمارے ابا نے کسی کو کہا تھا کہ میں قاتل کی بیٹی کا علاج نہیں کر سکتا، ڈگ روڈ، ٹھیک ہے، میں قاتل کی بیٹی کا علاج جی نہیں کر سکتا. یہ ضیاء الحق سہروردی صاحب آئے تھے میرے ابا کے پاس، ٹھیک ہے نا، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ ان کی جی ضیاء الحق اس زمانے میں زندہ تھے، بیٹی بیمار تھی اس کی، تو کہا تھا کہ وہ جو ہے، تو میرے ابا نے جی چھوٹتے ہی جواب دیا میں قاتل کی بیٹی کا علاج نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے نا. تو جی ٹھیک ہے، کچھ ہوگا نہیں آپ کا، ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ. لیکن پڑھنا پڑے گا، جی شرط ہے. جی جی ٹھیک ہے نا. صحیح. ہاں، کیونکہ آپ کی بیوی بھی یہی کہہ رہی ہے کہ انہوں نے نہیں کیا، میں نے خود کیا ہے. جی اور میں آپ کو ایک اور انٹرسٹنگلی بات بتا لوں، اس سے پہلے بھی ایک دفعہ اٹیمپٹ کی ہے آپ کی وائف نے اس چیز کی، ٹھیک ہے نا، سوئسائڈ کی. اچھا. ہاں ہوں یہ چیز ہے، لیکن یہ مجھے پتہ نہیں ہے، میرے ہاں خیال میں یہ مجھے، شادی سے پہلے کیا تھا اس نے. ہاں کیا شاید یہ شادی سے پہلے اس نے کیا ہو، پہلے جو ہوا شادی کے تھا. بعد. یہ ناخوش تھی آپ کی بیوی، آئی ایم سوری ٹو سے، ٹھیک ہے نا، ناخوش تھی. اور دوسری چیز یہ کہ ڈپریشن بھی تھی اس کو، عجیب قسم کی تھی. یہ نام بتانا جی جی دوبارہ ذرا. بالکل. بی بی افروز بطول. یہ بتاؤ کہ یہ پچھلے نومبر میں بھی کوئی اللہ نہ کرے کوئی مرنے کرنے کا چکر ہو گیا تھا اس کے، یعنی کہ سال ہو گیا اب اس بات کو تقریباً. شاہ صاحب اس کا مس کیریج جب ہوا تھا پہلے ہاں تو یہ بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، مطلب 5 مہینے کا تھا بچہ یا ایسا ہی کچھ تھا، تو ایسا کچھ ہوا تھا. تو ہوا تھا نا کچھ، کیونکہ مرنے والی تو نہیں جی ہوئی جی تھی مگر جان کو لالے پڑے ہوئے تھے. بالکل. پھر آپریشن ہوا، پھر تھوڑا ہاں سا وہ گزارا ہو گیا تھا. یہ پرواز نہیں ہے جنت، روحیں ہم سے بات کرتی ہیں. مصیبت یہ بھی بے ہے میرے شک ساتھ ایک. بے ہاں شک وہ نہیں، وہ چیٹ میں کہہ رہی ہے پرواز، یہ پرواز نہیں ہے، روحیں ہم سے بات کرتی ہیں، ٹھیک ہے نا. ابھی ہم یہ کام نہیں بے کرتے، شک شاہ جی. یہ چیز ہے. the deceased speak to me. ٹھیک ہے. بہنیں کتنی ہیں اس کی کل ملا کے؟ کیا چیز شاہ جی؟ یہ آپ کی وائف کی بہنیں کتنی ہیں؟ بہنیں 5 بہنیں ہیں اور 4 بھائی ہیں. بہنیں 7 ہونی چاہیے تھی اور بھائی جو ہے وہ 4 ہی تھے، ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے نہیں کسی کا بہنیں انتقال یہ ہوا، ہو سکتا ہے کسی کا انتقال ہوا ہو یا مس کیریجز ہوئے ہوں والدہ کو، یا کوئی چکر ہو. شاید یہ مجھے معلوم نہیں ہے. کیا آپ کے گھر سے جب نکلو تو یہ اگر ان کا گھر دیکھا جائے تو آپ کے الٹے ہاتھ پہ پڑے گا، یعنی ڈائریکشن وائز. جی لیکن میں ابھی ان کے گھر سے ابھی شاید 40 منٹ دور ہوں. میں ان گاڑی کے میں گھر اگر کے نہیں، سفر میں کریں تو. آپ کے گھر سے میں بتا رہا ہوں کہ جب نکلو تو وہ الٹے ہاتھ کی ڈائریکشن جو ہے نا، سمت الٹے ہاتھ کی طرف ہوگی، اس طرف کی طرف جانا پڑے گا. خیر وہ تو چلو چھوڑ دو اس کو، تو جا بھائی یہاں سے. اچھا ٹھیک ہے، اب ایک کام کرو، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ پڑھنا پڑے گا. نوشابہ آپ کو رول سمجھا دے گی، بچنا ہے تو جیسے میں بولوں گا ویسے کر لینا، ٹھیک ہے نا. جی السلام علیکم، میں ہوں ضمانت والی سرکار. میرے اوپر مرڈر کا جھوٹا کیس بنایا گیا تھا، تو اس کے لیے میں نے شاہ صاحب سے کانٹیکٹ کی 18 اکتوبر 2019 کو. میں نے شاہ صاحب کو اپنی پوری بات بتائی تو شاہ صاحب نے مجھے اسی دن کہا کہ آپ بچ جاؤ گے کیونکہ آپ بے گناہ ہو.
لیکن جیسے میں کہتا ہوں ویسے کرو، اس کے لیے آپ کو پڑھنا پڑے گا۔ مجھے وظیفہ دیا گیا، میں وظیفہ پڑھتا رہا، اسی میں میری پکی ضمانت ہو گئی۔ دن گزرتے گئے، تاریخیں بدلتی گئیں، میں شاہ صاحب کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہا۔ شاہ صاحب کہتے تھے کہ رابطے میں راستہ ہے، تو میں رابطے میں رہا شاہ صاحب کے ساتھ، اور وظیفے کو رول ریگولیشن کے ساتھ پڑھتا رہا۔ شاہ صاحب جیسے ہی مجھے کہتے تھے کہ ایسے ایسے ہوگا کیس میں، تو وہ ویسے ہی ہوتا تھا۔ تاریخ کا وہ کہتے کہ بدل جائے گا، تو وہ بدل ہی جاتا تھا۔ شاہ صاحب نے مجھے جو بھی باتیں کی، ایک ایک بات ویسے ہی وہ ہوتا رہا۔ آخر کار 23 ستمبر 2021 کو ہمارے کیس کا حکم تھا، تو میں نے شاہ صاحب سے کانٹیکٹ کی۔ میں نے کہا شاہ صاحب 23 سپٹمبر کو ہمارا حکم ہے۔ تو شاہ صاحب نے مجھے یقین دہانی کی کہ آپ بے گناہ ہو، تو کیس آپ کے حق میں ہوگا۔ تو الحمدللہ شاہ صاحب کی دعا اور توجہ کی وجہ سے 23 ستمبر کو کیس ہمارے حق میں ہوا اور ہم کیس جیت گئے۔ یہ سب شاہ صاحب کی دعا اور توجہ کی وجہ سے ہے۔ اور جو مجھے وظیفہ بتایا گیا، میں نے جیسے وظیفہ پڑھا، اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر، ہمارے پورے گھر کے اوپر بہت بڑا کرم کیا۔ تھینک یو شاہ صاحب، اگر آپ نہ ہوتے تو پتہ نہیں ہمارا کیا ہو جاتا۔ مولا پنجتن پاک آپ کو زندہ رکھے، سلامت رکھے۔ بہت شکریہ شاہ صاحب۔ السلام علیکم۔